ईमान लाने वाले था एक शख्सियत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, उनकी वजह से ईमान, अगर वो ना आते तो इंडिया में ईमान ना आता और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इधर भेज। बहुत सारी बात होती है, ये बात कहाँ तक सही है और उसकी इंडिया में ईमान आने की हकीकत क्या है? भाई ने एक सवाल किया कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि जो है कुछ बुजुर्गान दीन का नाम लेते हैं कि अगर वो ना आते तो इस्लाम हिंदुस्तान में ना आता, और इस तरह की बातें कहते। तो इन भाई का सवाल है कि हिंदुस्तान में ईमान की तारीख क्या है, क्योंकि ईमान लाएगा इंसान तो फिर नेक अमल करेगा, तो ईमान की तारीख क्या हिंदुस्तान में। तो याद रखिए सबसे पहली चीज कि हिंदुस्तान मुल्क में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ही इस्लाम आ चुका था। हम कब की बात कर रहे हैं, जो आप अल्लाह के वलियों का और बुजुर्गों का जो नाम ले रहे हैं, ये तो 700 साल 400 साल 500 साल 1000 साल बाद की बातें हो रही है। मैं तो ये दलाइल हमारे पास तारीखी हवालों से मौजूद है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात में हिंदुस्तान में ईमान आ चुका था। उसका वाक़या यूं आता है कि एक राजा जिसका नाम राजा चेरामन था, जो कि मलाबार केरला का राजा था, वो एक रात बाहर जो आसमान को देख रहा था। आसमान को देखते देखते उसने देखा कि चांद के 2 टुकड़े हो गए। और ये वाक़या तब हुआ जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में थे। मुशरिकीन ने कहा चांद को 2 टुकड़े करो, आपने हुक्म दिया और अल्लाह के मर्जी से नबी अकरम उसका जरिया बने और चांद 2 टुकड़े हो गया। ये 2 टुकड़े होना जादू नहीं था, हकीकत थी। लिहाजा सारी दुनिया के लोगों ने उस रात चांद को 2 टुकड़े में देखा, उसने भी देखा। उसने फौरन अपने जो है लोगों को बुलाया, इल्म वालों को, और कहा कि चांद कल रात 2 टुकड़े हुआ क्या है। उसके इल्म वालों ने कहा कि चांद का 2 टुकड़े होना ये बहुत गैर फितरी अलामत है, और ये किसी बहुत बड़े संत और ऋषि आने से, बहुत बड़े महात्मा आने से, एक नबी आने से ये चीज होती है। उसने फौरन एक टीम बनाई और कहा ढूंढो ये नबी कहाँ है, इसलिए कि चांद 2 टुकड़े हकीकत में हुआ। वो टीम निकली और ढूंढते ढूंढते जो कौमों में कहा किसी ने ऐलान किया, क्या करना, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त ऐलान किया नबूवत का, दूसरे किसी ने ऐलान नहीं किया था उस जमाने में। पता चला कि अरब के देश में एक आदमी ने ऐलान किया। वो यहाँ से निकली टीम, यहाँ से यमन पहुंची, यमन से निकलकर जो है वहां मक्का पहुंची, मक्का पहुंचकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुलाकात की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाथ बशरफ इस्लाम हुई, मुसलमान हो गए, वो सहाबा हो गए। वहां से वो लोग निकले, वापस जो है हिंदुस्तान आए, बादशाह को बताया हमने ईमान कबूल कर लिया उस आखिरी नबी के ऊपर, और आप वो कीजिए। वो बादशाह यहाँ से निकला, वो बादशाह भी जो यमन गया, यमन के साहिल से निकलकर वो जो है मक्का गया। मक्का में उसने मुलाकात की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। वापस लौटते हुए उसका इंतकाल यमन में ही हो गया, और उसकी खबर आज भी यमन में मौजूद है, राजा चेरामन की। ये कब की बात हो रही है? आसम की जिंदगी की बात कर रहा हूं मैं। आप कब की बात कर रही है? अल्लाह के वलियों की। 400 साल 500 साल 1000 साल। आपको क्या लगता है इस्लाम से ये मुल्क जो हिंदुस्तान है क्या गैर आशना रहा 400 सालों तक? ये तो एक चीज थी। फिर वो आया बादशाह, उसने आकर जो है पहली मस्जिद की तामीर हुई, वो मस्जिद भी आज भी मौजूद है। ये मामला हुआ आसम के जमाने में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद सहाबा यहाँ आए, और हिंदुस्तान के अंदर एक तारीखी हवाले के एतबार से यहाँ हिंदुस्तान में 15 सहाबा और 25 ताबईन की खबरें हैं, जिसपे मालिक बिन दीनार नाम के सहाबी की खबर जो है वो तो मौजूद है, जो आज भी देख सकते हैं। आप चेन्नई में चले जाइए, मालिक बिन दीनार की खबर, लोगों ने अफसोस पे एक मकबरा और एक आस्थाना और बहुत बड़ी दरगाह है। एक सहाबी की तो खबर आज भी मौजूद है, चेन्नई के अंदर जाइए आप, तब आज ही मौजूद है। तो 15 सहाबा कमोबेश और 25 ताबईन की खबरों के जो है लोगों ने जो ब्यौरे लिखे कि इतने लोग आए हैं। हिंदुस्तान के अंदर उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु के दौर में फौजी आई, जो सूरत में उतरी, साहिली इलाके में, गुजरात के अंदर रहे सहाबा। उसके बाद जो है उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह के बाद उस्मान इब्न अफ़्फ़ान के दौर में जब नेवल पहली बार शिप बनी, जहाजों का बेड़ा बनाया गया और उससे मुसलमानों ने शुरू किया, तो मुसलमान फौजें जो है बंबई के साहिल तक भी आई। और बंबई का नाम जो है वो बंबई जो है मुंबा देवी के नाम से नहीं, मुंबई जो अल्फाज है ये अरबी का एक लफ्ज, इसका माना होता है जजीरा नुमा इलाका, मुंबई कहते हैं उसको। बहरहाल लोग कहते हैं मुंबई देवी, वैसा नहीं। तो मुंबई तक आई, सूरत पे उतरे, इसी सूरत तक आई, इसी तरह साहिली पूरे गुजरात के इलाके में सहाबा आए। उसके बाद जो है ऊपरी इलाके, जमीन के इलाके से सहाबा हिंदुस्तान में आए। तिजारती लिहाज से हिंदुस्तान का अरबों से बहुत कदीम तिजारत थी, बल्कि अरब ताजिर आसम के जमाने में मक्का से लेकर चाइना तक ले जाकर जो है चीजें फरोख्त करते थे, और हिंदुस्तान से मसाले ले जाते थे। ठीक, बहुत सारे सहाबा की तारीखी ब्यौरे कि हिंदुस्तान में आए, यहाँ छोटी जात की औरतों को ब्लाउज नहीं पहनने की इजाजत थी। बहुत सारे सहाबा यहाँ आए, उन्होंने कपड़े फ्री तकसीम की इन औरतों को कि तुम बदलो। लोगों ने देखा कि कौन लोग हैं जो इतने शरीफ है, हमारी औरतों को नंगा नहीं देख सकते, जबकि कौम हजारों सालों से नंगा रखी हुई बशर्फ इस्लाम और ईमान हुए। इसलिए साहिली इलाकों में देखिए आप मुसलमान, उनका मसलक और उनका ईमान, उनका अकीदा बहुत मुख्तलिफ बनिस्बत हमारे जमीनी इलाकों से जहां है।
ساحلی علاقوں میں آپ جا کے دیکھیے. تو یہ 15 صحابہ، 15 نہیں چلیے ایک ہی مان لیتے وہ ایک صحابہ تھے، اور میں سمجھتا ہوں ایک صحابی بھی کافی ہے پورے دنیا کے مقابلے میں. ایک ولی اللہ جب پورے ہندوستان کو کر سکتے ہی، بادشاہ ایمان کی ایک سلام کا تو 90 لاکھ اور ایک سلام میں 90 لاکھ، تو ایک صحابی تو 90 کروڑ اور 90 کروڑ کی طاقت رکھتا ہے. اور ایک نبی تو خالی ایسا دیکھ لے تو جتنی دنیا تک انسان ایمان میں آ جانا چاہیے. لیکن افسوس ابو جہل آیا ہی نہیں آخر تک. آپ کی نظروں میں بات نہیں تھی جو ہمارے ولیوں میں ہے کہ 90 لاکھ ادھر اور 90 لاکھ ادھر. ایک سلام پہ تو 90 لاکھ بولے، دوسرا 90 لاکھ. ابو جہل پڑوسی رہا لیکن بیچارہ 9 سال 10 سال تک ایمان نہیں لایا، مر گیا، پھر مر کھپ گیا جنگی جو بدر کے اندر. کیسے کیسے قصے بیان کرنے والے سنا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک ولی 90 کروڑ کر سکتا، 90 لاکھ کر سکتا ہے، تو ایک صحابی تو 90 کروڑ کی طاقت رکھتا ہی ہوگا، 10 ٹائمز تو طاقتور ہوں گے ان سے. تو بہرحال یہ ایک صحابی بھی لے لیے جائے، چلو کوئی نہیں، صرف ایک صحابی آئے، تو میں سوال کرتا ہوں ایک صحابی تجارت کے لیے آئے ہوں گے، دھندے پانی کے لیے آئے ہوں گے ہندوستان میں کہ بھائی تجارت بہت اچھی ہے، یہاں غریب لوگ ہیں، کپڑے پہنائیں گے اپن تو اپنے فائدہ ہوگا، ادھر اپن سلائی مشین کا کارخانہ ڈال دیں گے، کپڑے مینوفیکچر یہاں لاگے سے. کیوں آئے ہوں گے وہ صحابی؟ مجھے بتائیے کیوں آئے ہوں گے. آپ تاریخ کا آپ حوالہ اٹھا لیجئے، صحابہ کی خبریں کوئی ہے استنبول کے اندر، تو کوئی الجزائر کے اندر، الجیریا کے اندر، تو کوئی موراکو کے اندر، مراکش کے اندر، کوئی مصر کے اندر مدفون ہے، کوئی مکہ میں ہے، کوئی مدینہ میں ہے، کوئی شام میں ہے، کوئی دمشق میں ہے، کوئی اردن کے اندر ہے، کوئی فلسطین میں ہے، کوئی سیریا کے اندر ہے، کوئی ترکمانستان، کوئی ازبکستان، کوئی تاجکستان، کوئی چائنا کے اندر ہے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ چائنا کے اندر مدفون ہے. تو چائنا کیا گئے تھے؟ بزنس کرنے گئے تھے. چائنا سے سستا مال ملے گا، سعودی عرب لا کے بیچیں گے. صحابہ صرف ایک مشن کے تحت نکلے تھے، اپنے دین کی دعوت جو نبی چھوڑ کر گئے اس کو لوگوں تک پہنچا دینا ہے. تو کوئی آپ کو تعجب ہوگا، صحابہ کی قبریں جو ہے انڈونیشیا اور ملیشیا کے اندر بھی ہے، فلیپینز کے اندر ہے. یہ صحابہ کیوں گئے گے؟ انٹرنیشنل بزنس کر رہے تھے. چائنا کے اندر ہے. یہ صحابہ اپنے دین کی دعوت لے کر چلے تھے. تو صحابہ کی قبر اس چیز کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ ہندوستان میں اسلام اولین روز سے آ چکا تھا. بعد میں صوفی سنتوں نے کچھ کیا ہوں گا، وہ ایک الگ قصہ ہے، لیکن ابھی اسلام کسی ولی نے نہیں لایا. اسلام ہندوستان میں سب سے بڑے اولیاء صحابہ نے لے کر آیا در کی، اور صحابہ کی قبریں اور تابعین کی مزاریں اس چیز کی دلیل ہے کہ وہ دین لائے تھے، دین پھیلائے تھے. اور اگر ایک ولی آ کیا بول سکتے پورے ہندوستان کو جو ہے راجستھان کی سرزمین سے چمکا سکتے ہیں، تو ایک صحابی تو میں سمجھتا ہوں ہندوستان کے ایک علاقے سے بیٹھے تو چین تک چمکا سکتے ہیں. ظاہر سی بات ہے ایریا آف ورک زیادہ ہی ہوں گا نا، ایک ولی کے مقابلے میں صحابی اور پھر نبی. مقامات ہیں نا اللہ کے نزدیک ایمانی اعتبار سے وہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو بہرحال اس سے تو اسلام ہندوستان میں نبی کے سنت کے زمانے میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کے دور میں اور تابعین کے دور میں آ چکا تھا. اور ہند جو ہے بہت مشہور علاقہ تھا. ہندوستان کو ایسا نہیں تھا بہت ریموٹ پلیس کہ آپ ٹنڈرا ریجن جیسا آپ بولیں گے سائبیریا ہے، رشیا کا اوپری علاقہ ہے، ناروے ہے نا، ایک دم بالکل پولینڈ ہے. ہو سکتا ہے بھائی اتنی برفیلی علاقے فلاں. یہ وہ علاقے تھے جن میں سفر ہوتے تھے. اور چین سے ایک راستہ جس کو سلک روٹ بولتے تھے، سلک روٹ جو ہے چین سے نکل کر جاتا تھا. اور کہاں تک جاتا تھا؟ پورا یوروپ تک، مطلب انگلینڈ تک، فرانس تک وہ راستہ جاتا. سلک روٹ بولتے تھے اس زمانے. اس کے اوپر پورا سلک کی تجارت، سلک آتا اور جاتا تھا. اور اس سلک روٹ سے ہمارا شہر اورنگ آباد بھی جڑا تھا. سلک روٹ سے اس زمانے سے پیٹرن جو آپ کا علاقہ ہے اس میں ایک سلطنت ہوا کرتی، ساتواہنا بول کے ایک ڈائنیسٹی تھی، وہ ختم ہو گئی. یہ ایک بہت بڑی سلطنت تھی جو پیٹرن ان کا دارالحکومت تھا اور بہت بڑے علاقے کو ہندوستان کی بہت بڑے علاقے کو کنٹرول کرتی تھی. ان کا بھی تعلق چین سے تھا اور یہ چین سے کیڑے لے کر آئے تھے سلک کے، سلک وارمز. سلک وارم جو تھا چین میں جو ہے وہ ایک جس کو بولتے ہیں ایک وہ تھی جس کو کہیں گے ایک خفیہ ایک چیز تھی جو دنیا کو بتاتے نہیں تھے سلک کیسا بنتا ہے، لیکن وہ کچھ لوگوں کو اپنے طرف سے تحفتاً دیتے تھے جب کسی حکومت سے، تو ان سے تعلق تھا. اسی لیے وہ انڈسٹری جو 2500 سال پہلے پیٹرن نے پڑی تھی سلک ساڑی کی، وہ آج تک چلتی ہے 2500 سال سے. پیٹرنی ساڑی بولتے ہیں اس کو. تو پیٹرن جیسے علاقے کا تعلق ہے چین سے اس زمانے میں، تو سعودی عرب جیسے علاقے کا، مکہ جیسے شہر کا تعلق، عربوں کا تعلق جو کہ تاجر تھے اور تجارتی ان کی پیشہ تھی، ان کا تعلق ہندوستان سے کیسا نہیں ہوگا؟ امیزنگ نہیں ہے؟ سوچنے کی بات نہیں ہے؟ تعجب کی بات ہو. ان کو کہیں گا نہیں آپ سب کے بعد 400 سال بعد کوئی ولی لے کر آئے، تو تعجب کوئی بھی ہنسے گا تاریخی حوالے سے کہ جس چھوٹے سے چھوٹے ہندوستان کے علاقے کا چین سے تعلق اس زمانے میں رہ سکتا ہے، تو مکہ جیسے شہر کا، اتنی بڑی مسلم سلطنت کا جو حضرت ابوبکر کے زمانے، عمر کے زمانے میں، عثمان کے اور علی کے زمانے میں اتنی بڑی سلطنت جو 20 اور 30 ملکوں پہ ڈیپینڈ ہے، کیا وہ سلطنت والوں کا ہندوستان شہر میں نہیں ہوا رہا؟ ان سے کیا لینا، اپنا کافی یہاں کافی. اور وہ مبلغ لوگ تھے، اپنے دین کو پھیلانے والے لوگ تھے. تو یہ خود ایک اپنا مذاق ہم بنا لیں گے اگر ایسی فالتو بات اگر ہم کریں گے. تو ہر کسی کا ایک مقام ہے، اس کو مقام دیا جائے. اگر کوئی ولی کا مقام صحابی سے بڑھائیں گا تو ظاہر سی بات ہے ہم کو تکلیف ہوتی ہے اس سے. اگر کوئی ولی اور صحابی کا مقام نبی سے بڑھائیں گا تو ہم کو تکلیف ہوتی ہے اس سے.
ان کے مقام اپنے ہیں ولیوں کے، لیکن صحابی سے اوپر آپ نہیں بڑھا سکتے ان کے مقامات کو، ان کے اپنے مقامات ہیں ادر کے. ٹھیک ہے. تو بہرحال اسلام ہندوستان میں آپ کے زمانے میں آیا، اس کے بعد صحابہ کے دور میں آیا، خلفاء راشدین کے دور میں آیا، تابعین تبع تابعین کے دور میں آیا، اور 80 سال بعد تو بہرحال محمد بن قاسم یہاں کے بیٹھے ہوئے پاکستان تک، تو اور پورے بارڈر تک ہندوستان، جس کو راجستھان کا کچھ علاقہ ہے، جس کے اندر پنجاب کا کچھ علاقہ اور کشمیر کا کچھ علاقہ، 80 سال بعد آپ سن کے وہ ان کی فوجیں کھڑی وہاں کر محمد بن قاسم کی، کس لیے آ کر کھڑی، اور محمد بن قاسم آ کے اپنا اپنا گھر اپنا اپنا جا رہے. یہ وہ